السلام علیکم ناظرین، اس وقت ہم خان پور کی پہاڑیوں پر موجود ہیں اور یہاں پیرا گلائڈنگ سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ آج عید کا تیسرا دن ہے۔ اسی پہاڑی کے سائڈ پر ایک سڑک گزر رہی ہے جو ناران کاغان کی طرف جا رہی ہے، اور تھوڑے سے ہی فاصلے پر وہ سڑک بری طرح چوکڈ ہے۔ ہم نے انتخاب کیا اس پہاڑ پر چڑھنے کا تاکہ تھوڑی سی ہماری کلائمبنگ بھی ہو اور اس کے ساتھ ساتھ ہم پیرا گلائڈنگ بھی کر سکیں۔ یہاں ایک چیز میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ پیرا گلائڈنگ کا جو ہم نے پہلا لیسن لیا، اس کے اندر مائنڈ باڈی کوآرڈینیشن کا سب سے زیادہ عمل دخل ہے۔ 350 فٹ کی بلندی پر ابھی ہمارے ساتھ جو 7 سال کی عمر سے لے کر تو 45 برس کی عمر تک کے نوجوان موجود ہیں جنہوں نے پیرا گلائڈنگ کرنی ہے۔ ہاؤس آف ویلنس کی طرف سے ہمارا پیغام اپنے سننے والے دیکھنے والے دوستوں کے لیے ہمیشہ یہی ہوتا ہے کہ آپ کے پاس جب بھی فرصت کے چند لمحات میسر آئیں، ان کو آپ نیچر یعنی فطرت کے قریب جا کر گزاریں اور اپنے ذہنی اور جسمانی جو رابطہ ہے، جس کو مائنڈ باڈی کوآرڈینیشن کہتے ہیں، ان سکلز کو ہارنس کریں، اور اس کے لیے پیرا گلائڈنگ از ون آف دی بیسٹ آپشنز، اینڈ یو نیڈ ٹو گیو اٹ اے ٹرائی ایٹ یور ارلیسٹ۔